قبرين بيوداس مدينة داس قبرين بيوداس مدينة سن حسین نانک روزے پہ آ گیا نانا میرے نانا میں حسین نانا رب کے نانا رب کے وہ دعا کیا ہے سنیے گا مولا سے دعا کیا کر رہے ہیں شرمانا نہیں رونے میں سن میری دعا شرمانا نہیں رونے میں مولا حسین کہتے ہیں نانا جڑ سکتی ہے تو جوڑ دے اماں کی پسلیا جڑ سکتی ہے تو جوڑ امت نے میری ماں کو امت نے میری ماں کو زخمی بہت کیا نانا رب کے واسطے کسی بھی اولاد کے لیے وقت دیکھنا بہت مشکل ہوتا ہے بلکہ یہ وقت دیکھنا ناممکن ہوتا ہے اللہ جانے کیسے حسین نے صبر کیا نانا کے روزے پر آ کر کہتے ہیں نانا آپ کے بعد امت نے ظلم کیا کیا میری ماں کے ساتھ کہ لگتی رہے تماچے میں دیکھتا رہ گیا بہت سارے گھر ایسے ہوتے ہیں یہاں پر جزاک اللہ خدا آپ کے آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے بہت سارے گھر ایسے آج بھی ہیں کہ جو پردے کا اتنا خیال رکھتے ہیں کہ جیسے نبی کے گھر میں رکھا جاتا تھا یعنی دروازہ کھلتے ہی گھر نظر نہیں آتا ایک دیوار نظر آتی ہے تاکہ گھر کا سامنا نہ ہو ایسے ہی شہزادی کا گھر تھا گھر کی دیوار بنی اس لیے تھی کہ بے پردگی نہ ہو لیکن ہوا کیا یہ دیوار ہے یہ دروازہ ہے اور جب امت نے دروازہ جلایا ہے اور جلا کر گرایا ہے وہ کیل جو میری شہزادی کی لگی ہے اس کے بعد مولا کہتے ہیں دیوار و در کے درمیاں ماں پس کے رہ رہ گئی چلا رہی تھی
آخری شعر خدا نوشاہ جناب مجاہد نوشاہ صاحب کے قلم میں تاثیر عطا فرمائے. دیوار و در کے درمیاں ماں پسے سنیے گا مجاہد نوشاہ صاحب کے قلم میں خدا تاثیر عطا فرمائے. یہ آخری شعر سننے سے پہلے یہ بات یہ تمہیدن شعر پیش کر رہا ہوں کہ ایسا ہوا کیوں. ایران میں ایک مجلس ہو رہی تھی جناب بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ کی شہادت کی, اور جس وقت شہادت میں مصائب بیان کیے جا رہے تھے مجلس میں سب زار و قطار گریا کر رہے تھے. مولانا نے دیکھا کہ جب دسترخوان بچھا سب لوگ کھانا کھانے میں مصروف تھے, ایک آدمی تھا جس کی ہچکیاں نہیں رک رہی تھی کیونکہ وہ روئے جا رہا تھا. اس کے قریب جا کر پوچھا کہ بی بی فاطمہ سیدہ زہرا سلام اللہ علیہ کے مصائب بڑے سخت ہیں, مگر مجھے یہ بتا تجھے ایسا کون سا جملہ ہے جو تیرے دل کو اب تک رلا رہا ہے. وہ کہتا ہے مولانا صاحب کیا بتاؤں, احساس کا نام ہے عزاداری. کہتے ہیں میں ہڈیوں کا ڈاکٹر ہوں, اور ہڈیوں کے ڈاکٹر ہونے کے باعث مجھے یہ پتہ ہے انسان کے جسم کی ہڈی کہیں کی بھی ٹوٹ جائے تو جب تک ساکت رہتی ہے تب تک تکلیف نہیں ہوتی. انسان کی ٹانگ کی ہڈی ٹوٹ جائے جب تک لیٹا رہے گا تکلیف نہیں ہوگی, جیسے ہی حرکت شروع کرے گا تکلیف ہوگی. ایک گھنٹہ بھی لیٹا رہے تکلیف نہیں ہوگی, لیکن ایک لمحے کے لیے بھی ہلے گا تو تکلیف ہوگی. ہاتھ کی ہڈی ٹوٹ جائے تو جب تک ہاتھ سیدھا رہے گا تکلیف نہیں رہے گی, جیسے ہی ہاتھ میں حرکت ہوئی تکلیف ہوگی. لیکن پسلیاں ٹوٹنا ایسا ہے کہ انسان جب ایک پسلی بھی ٹوٹ جائے تو جب بھی سانس لیتا ہے انسان تب تک تکلیف. اور آپ نے بتایا میری شہزادی کی ایک نہیں کئی پسلیاں ٹوٹ گئی. ہائے سننا شہزادی.